शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सो गए सारे लोग, थक गए। मैं कैफियत समझ रही हूँ, लेकिन मनसब की ज़िम्मेदारी के तहत हाजिर हूँ। धरती अंबर रेत समुंदर सब तेरे हैं, मेरा क्या। दरिया कश्ती लंगर सागर सब तेरे हैं, मेरा क्या। मैं टेक्निकल टीम की काविशों को यकीनन सराहना चाहती हूँ, लेकिन शाहिद लतीफ़ साहब ने मेरा काम आसान कर दिया है। तो मुत्तफ़िक हूँ मैं उन तमाम बातों से, और वक्त की किल्लत की वजह से उनको दोहराना नहीं चाहती। सिर्फ़ इस मुकाबले के मुंतज़मीन और शुरका दोनों के लिए एक बात कहूँगी कि एक बड़ी मुस्तनद हदीस है कि मोमिन अपने अहद से हम आहंग होता है। तो उसकी ये कहीं अमली तफसीर मुझे यहाँ दिखाई देती है। शाहिद लतीफ़ साहब ने उर्दू के हवाले से एक बात कही। मैं एक छोटी सी बात आपको बताऊँ, थोड़ा सा आपका शायद मूड फ्रेश हो जाए। दो लोग बहस कर रहे थे, एक पठान था और एक पंजाबी था। पंजाबी कह रहा है दरिया बहता है, पठान कह रहा है दरिया बहती है। और वो पठान की ज़िद तो आपको पता है। एक शख्स और आया, पूछा माजरा क्या है, और उसका ताल्लुक़ लखनऊ से था। उसने कहा दोनों गलत, दरिया तो बहे है। तो ये उर्दू है। अब वो उर्दू का दरिया हो या मालूमात का, वो बहते ही रहना चाहिए। अहले इल्म की मजलिस में लब कुशाई की जुरत इस दुआ के साथ कि या रब मेरे इज्ज़ को एजाज़ बयानी दे दे। आज जो भी लोग यहाँ मौजूद हैं, मुख्तसरन उनके लिए सिर्फ इतना कहूँगी, ये मेरा और ज़िया सर का पसंदीदा शेर है। मैं कश्ती में अकेला तो नहीं हूँ, मैं कश्ती में अकेला तो नहीं हूँ, मेरे हमरा दरिया जा रहा है। इस तर्ज़ के मुकाबले का इनेकाद माजी की इज़्ज़त, हाल पर शफ़क़त और मुस्तक़बिल की फ़िक्र है। ये जलसा तमाम हल्का बगोश इल्म के नाम है, जो तलातुम से तरन्नुम पैदा करने का हुनर जानते हैं। बेअसा उनकी कलीमी बेबुनियाद नहीं। आज का जलसा उस तारीख़ का हिस्सा है जो साकिन नहीं है, बल्कि तहरीक देती है और साबित करती है कि बक़ाए दवाम उन्हीं को हासिल है जो एक लम्हे से उम्र जावेदां, एक ज़र्रे से सहराए बेकरां और एक क़तरे से बहरे बेरवां पैदा करने का हुनर जानते हैं। हम उस इल्म के वारिस हैं जिसका मुज़दा मुर्दे हज़ार साला में दमे ईसवी का काम करता है। आदम की तख्लीक और पहली बैसत इल्म के साथ, और आखिरी बैसत भी इल्म के साथ। पहला अदीब अल्लाह ख़ुद, पहला मुअल्लिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह ताला ने फ़रोग़ इल्म को फ़ज़्ल अज़ीम करार दिया। तलबा के लिए इसकी एक आसान तशरीह बताना चाहती हूँ। इल्म मंजिल है, तालीम रास्ता है, और इसमें जो सफ़र में है वही मंजिल पर है। तालीम इल्म उस वक्त बनती है जब वो एहसास का हिस्सा बन जाती है, और ख़ुदा भी एहसास का ही नाम है। वालिदैन और तलबा एक बात याद रखें कि ख्वाब बड़ा होगा तो ताबीर भी बड़ी होगी। बाग़बां एक बीज को ज़मीन की अथाह गहराइयों में बो देता है, लेकिन उसी से आसमान को छूते हुए दरख्त पैदा होते हैं। इसलिए अगर मैं एक बीज हूँ तो सारा पेड़ मुझ में समाया है, और मैं अगर एक फ़र्द हूँ तो सारा मुआशरा मुझ में है। तालीम गाहें मुआशरे में कुतुबनुमा की हैसियत रखती हैं, और कुछ अरसे से उर्दू ज़रिए तालीम को जो अहम मसला दरपेश है वो तलबा की घटती तादाद, और उसका एक सबब मेयार तालीम का खातिर खा न होना भी बताया जाता है। इसके लिए
ظاہری نمود و نمائش اور بھاری بھرکم فیس کی ضرورت لازمی نہیں، بلکہ ذہن سازی اور افراد سازی کی ضرورت ہے جو اس قسم کے مقابلوں سے یقیناً ہوتی ہے، اور ہر وہ شخص اس میں اپنا کردار نبھائے تو یقیناً ایک امید افزا ماحول بن سکتا ہے، کیونکہ جو بوریا نشین عالم گزرے ہیں زمانہ آج بھی ان کا ثانی پیدا نہیں کر سکا۔ لوک مت کے حالیہ سروے میں یہ بات آئی کہ مسلمانوں کا اعلیٰ تعلیم میں رجحان گھٹتا جا رہا ہے۔ یقیناً یہ فکر انگیز بات ہے، اور آج جتنے بھی شرکا یہاں موجود ہیں میں سمجھتی ہوں کہ وہ ہمارے سماج کا کریم ہے، تو اساتذہ کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے ان کو ایک صحیح سمت دینے کے لیے۔ اس میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کائنات میں نشانیاں رکھی ہیں۔ دریائے سندھ جو بہتا ہے، ایک بہت بڑا دریا، اور پھر وہ بحر عرب میں آ کر ملتا ہے کراچی کے پاس۔ پوری دنیا میں، بچے توجہ سے سنیں، پوری دنیا میں وہ حصہ جہاں اتنا بڑا دریا گرتا ہے، بہت زور ہوتا ہے، پانی کا بہاؤ بہت تیز ہوتا ہے، اور ماہر سے ماہر تیراک دھارے کے مخالف سمت میں تیرنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ وہاں ایک مچھلی پائی جاتی ہے، پلہ مچھلی، جو دھارے کے مخالف سمت میں تیرتی ہے۔ تو آپ کو بھی پلہ مچھلی بن کے دھارے کے مخالف سمت میں بہنا آنا چاہیے، اور اس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے، مقصد محنت، اور یقیناً اس کے بہتر نتائج ہم اکثر دیکھتے ہیں۔ اور پھر یوں ہوتا ہے کہ اکثر لوگ منزل کی سمت چلتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کی سمت منزل چلتی ہے۔ میں نے ایسے کئی طلباء کو دیکھا ہے۔ ضیاء الرحمن انصاری صاحب پرنسپل رئیس ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج اس بات کے شاہد ہیں کہ ہم نے ایسے کئی بچوں کو دیکھا ہے جو انہی گلی کوچوں سے نکل کر آج لاکھوں روپے کی تنخواہ کے پیکج تک موجود ہیں۔ اگر آپ کو اپنے تعلیمی سفر میں کسی مدد، کسی رہنمائی کی ضرورت ہے، ہم میں سے ہر ایک آپ کے لیے موجود ہے۔ آپ کا کام صرف بڑھ کے جام اٹھا لینے کا ہے۔ میں چند مصرے طلباء کے لیے پڑھ کے اپنی بات سمیٹنے کی کوشش کرنا چاہتی ہوں، اور یہ مصرے بھی چونکہ میں یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی محسوس کرتی ہوں، اور میں نے ازراہ مذاق دو باتیں کہیں، وہ بھی میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ فہیم صاحب نے مجھے مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ اقبال کے اشعار کا جواب آپ ہی کی ٹیم سے آنا چاہیے تھا۔ یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، لیکن میں نے عزیز سر سے یہ کہا، سب جانتے ہیں ہماری بے تکلفی ہے کہ یہ جو رئیس ہائی اسکول اور KMES پڑگا مقابل ہیں، غیر ملکی سازش، کوئی بیرونی ہاتھ نظر آتا ہے، لیکن بہرحال پھر یہ وہ بھی جانتے ہیں کہ میں اس اسکول کو اپنا مائکہ کہتی ہوں، تو یقیناً مجھے خوشی بھی زیادہ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ میرا تقرر اسی اسکول میں ہوا، اور وہاں پر یہ مصرے ہم نے سنے بھی اور سنائے بھی۔ میں دہراتی ہوں، سر کو تو ازبر ہی ہوں گے۔ یہ کلاسک کا وہ نمونہ ہے، جب ہم ایم اے اردو لٹریچر میں کلاسک پڑھاتے ہیں تو مختصر سی تعریف میں یہ کہتی ہوں کہ کلاسک وہ ہے جو ہر دور میں نیا ہے، وہ کبھی پرانا ہوتا ہی نہیں۔ تو یہ کلاسک کے مصرے ہیں۔ بے کوشش و بے جہد ثمر کس کو ملا ہے، بے غوطہ زنی گنج گوہر کس کو ملا ہے، بے خوں کے پیے لقمہ تر کس کو ملا ہے، بے جور کشی تاج ظفر کس کو ملا ہے، بے خاک کے چھانے ہوئے زر کس کو ملا ہے، بے کاوش جاں علم ہنر کس کو ملا ہے، جو رتبے والا کے سزاوار ہوئے ہیں وہ پہلے مصیبت کے طلبگار ہوئے ہیں۔ جب تک کوئی چاند کسی شام کی دہلیز پر روشن رہے گا، ہمیں یقین ہے صورتحال تبدیل ہوگی، مگر میری مؤدبانہ درخواست ہے تعلیمی نظام سے جڑے ہر اس فرد سے کہ بدلنا ہے تو رندوں سے کہو اپنا چلن بدلیں، بدلنا ہے تو رندوں سے کہو اپنا چلن بدلیں، فقط ساقی بدلنے سے میخانہ نہ بدلے گا، کمی ہے اس میں کرداروں کے مقصد کی، تاثر کی،
کمی ہے اس میں کرداروں کی، مقصد کی، تاثر کی، فقط سرخی بدلنے سے افسانہ نہ بدلے گا۔ یہ رونقیں ہمیشہ آباد رہیں۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر اور نگہبان۔ میں بس میرے اختہ کی تمام ٹیم کو بہت مبارکباد اور شکریہ کہ انہوں نے میری عزت افزائی کی۔ میں صبح کائنات میں صدائے بازگشت ہوں، ہزار بار آؤں گا دعائے خیر کے لیے۔ بہت شکریہ۔